سے بغض رکھنے والوں پر لعنت، دین پاک کا در جلانے والوں پر لعنت، دین پاک کو زخمی کرنے والوں پر لعنت، دین پاک کے قاتلوں پر لعنت، صلاح الدین کے قاتلوں پر لعنت، صلاح الدین کے دشمنوں پر لعنت، صلاح کربلا کے قاتلوں پر لعنت، صلاح کربلا کے دشمنوں پر لعنت، احمد تاریم کے دشمنوں پر لعنت، احمد تاریم کے قاتلوں پر لعنت، بلند سے بلند ترین صلوات ذرا سمجھ کبھی تاریخ کے اشاروں کو، ذرا سمجھ کبھی تاریخ کے اشاروں کو، شمار کر تو صحیح سارے بے شماروں کو، لہو میں ذرا بھی اگر شرافت ہے غنی نہ کہنا خدیجہ کے قرض داروں کو، دعا ہے خداوند عالم آپ تمام حضرات کا آنا بانے آنے مجلس کا اس صفحہ اعضاء کو بچھانا اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرما، آپ جتنے حضرات یہاں پہ تشریف فرما ہیں جتنی حاجتیں لے کر آئے ہیں مولا آپ کی حاجتیں پوری فرمائے، جو پریشان حال ہیں مولا پریشانیاں دور فرمائے، جو مقروض ہیں ان کے قرض غیب سے ادا ہو جائیں، جو بے روزگار ہیں مولا عزت والا روزگار عطا فرمائے، جو با روزگار ہیں مولا رزق میں برکت عطا فرمائے، جو حج و زیارات کے مشتاق ہیں مولا حج و زیارات نصیب فرمائے، جو بے اولاد ہیں مولا اولاد نرینہ عطا فرمائے، جو با اولاد ہیں مولا اولاد کو نیک پاک اور صالح بننے کی توفیق فرمائے، بھائی رضا کو مولا صحت اور زندگی والا بیٹا عطا فرمائے، جو بیمار ہیں مولا شفا کاملہ وعلیہ نصیب فرمائے، علی نقی کو مولا صحت کے ساتھ درازی زندگی عطا فرمائے، مرومین آپ کے بانے آنے مجلس کے اور وہ جن کا کوئی دعا کرنے والا نہیں رہ گیا مولا سب کی قبر اور محشر کی منازل آسان، شفاعت محمد والے محمد نصیب ہو، حسین کی جنتوں میں اعلیٰ مقام عطا ہو، لاکھوں دعاؤں کی ایک دعا وارث زمانہ کا ظہور جلد ہو جائے، ہم مولا کے نوک مچاکروں میں شمار ہوں، امام کی قربت نصیب ہو، دوری نصیب نہ ہو، خاتمہ بالخیر ہو عقائد آپ کا ارشاد، اللہم کن لولیک کل حجت ابن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائہ فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعات اللیل والنہار، ولیم وحافظم وقائدم وناصرم ودلیلم وعینا حتی تسکنہ ورزقہ طوعاً وتمتعہ فیہا طویلا، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد واجعل فرجہم وساہل مخرجہم واحل قدومہم من الجن والانس من الاولین والآخرین، یا کاشف الکرب عن وجہ الحسین علیہ السلام، اکشف کربی و کرب المؤمنین بحق اخیک الحسین علیہ السلام، ایسی صلوات پڑھیں کہ تمام دعائیں مستجاب ہو جائیں، اعوذ باللہ من الشیطان اللین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ الاول بلا اول کان قبلہ والآخر بلا آخر یکون بعدہ، قصرت رؤیت ہی ابصار الناظرین وعجزت النات ہی اوہام الواصفین، وصلی اللہ علی اشرف الانبیاء والمرسلین وخاتم النبیین ابی القاسم محمد الطاہرین المعصومین الشرفاء الذین اذهب اللہ عنہم الرجس وطہرہم تطہیرا، ولعنة الدارین اجمعین من یومنا ھذا الی قیام یوم الدین، اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی محکم کتابہ المجید و فرقانہ الحمید و قولہ الحق و هو اصدق الصادقین، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فَتَقَلُّبَكَ فِي السَّاجِدِينَ صَلَوَاتُ اللَّهِ وَسَلَامُهُ عَلَيْهِ۔ سامعین محترم، اسلام کی مثالی خواتین کے عنوان سے یہ عشرہ اور آج ہماری مسلسل یہ چوتھی مجلس ہے، سلسلہ گفتگو اس پاکیزہ شجرے کے بارے میں جناب حاجرہ سے شروع ہوا تھا،
اور پھر اس کے بعد جناب آسیہ اور جناب مریم اور اس کے بعد جناب سلمہ جناب ہاشم کی زوجہ اور اس کے ساتھ حضرت آمنہ بنت وہب والدہ رسول اکرم کا ذکر کل تک آپ کے سامنے پیش کیا گیا. آج ذکر اس بی بی کا ہے کہ جس بی بی کے آ جانے سے جو بت خانہ تھا وہ اللہ کا گھر بن گیا. کل آپ کے سامنے ذکر کیا تھا کہ جناب ہاشم نے جو پہلی شادی کی وہ سرزمین مکہ پہ کی اور اس عزت دار بی بی کا نام تھا کیلہ بنت عامر. اس شہزادی سے خداوند عالم نے جو بیٹے عطا فرمائے جناب ہاشم کو ان میں سے جو بڑے بیٹے تھے ان کا نام تھا اسد. اسد کی شادی ایک اور شہزادی کے جن کا نام فاطمہ بنت رواحہ بنت وہب ان کے ساتھ ہوئی اور خداوند عالم نے فاطمہ کے گھر فاطمہ بھیجی. اس ربط کو ذرا سمجھیے گا. عجیب, یہ میں نہیں جانتا کہ یہ حسن اتفاق ہے یا یہ جبر مشیت ہے. فاطمہ کے گھر ہی معصوم آتے ہیں. فاطمہ کے گھر ہی جناب عبد المطلب کی زوجہ جن کے گھر جناب عبداللہ اور جناب ابو طالب آئے, نام فاطمہ مخزومیہ. ٹھیک ہے جناب والا, یہ جناب فاطمہ بنت اسد, یہ جس بی بی کی بیٹی ہیں ان کا نام فاطمہ. علی فاطمہ کے بیٹے, حسن اور حسین فاطمہ کے بیٹے, مصطفیٰ کی ماں کا نام فاطمہ نہیں تھا لیکن مصطفیٰ کو کہنا پڑا الفاطمہ تو ام ابیہا. نہیں توجہ فرمائی میرے ماتم دوستوں نے, کچھ گزارش کیا ہے میں نے آپ کے سامنے. رسول کو کہنا پڑا فاطمہ تو ام ابیہا, فاطمہ اپنے باپ کی بھی ماں ہے. فاطمہ بنت رواحہ بنت وہب شادی ہوئی, گھر میں بیٹی پیدا ہوئی, اس بیٹی کا نام بھی فاطمہ رکھا گیا. رسول اللہ کے دنیا پہ تشریف لانے سے کچھ عرصہ قبل جناب ابو طالب کی شادی ادھر جناب عبد المطلب کے گھر جناب ابو طالب, اور دوسرے بھائی اسد کے گھر. اب دونوں بیٹے ہیں ہاشم کے, عبد المطلب بھی بیٹے ہاشم کے, اسد بھی بیٹے ہاشم کے. عبد المطلب کے گھر ابو طالب, اسد کے گھر فاطمہ. ابو طالب بن عبد المطلب بن ہاشم, فاطمہ بنت اسد بن ہاشم. پہلی شادی ہونے جا رہی ہے, پہلا ہاشمی جوڑا بننے جا رہا ہے. کائنات آدم و عالم کا پہلا نجیب الطرفین ہاشمی جوڑا بننے جا رہا ہے. یہ نکاح رسول کے بھی دنیا سے بے تشریف لے کے آنے سے, ظاہری جو رسول کی دنیا میں آمد ہے یکم عام الفیل, اس سے پہلے یہ نکاح ہوا ہے. رسول کے دنیا پہ آنے سے پہلے یہ نکاح ہوا ہے جناب ابو طالب اور جناب فاطمہ بنت اسد کا. عجیب معاملہ یہ ہے کہ یہ نکاح جو ابو طالب کا نکاح ہے, اپنے نکاح کا خطبہ جناب ابو طالب نے خود پڑھا. میں ایک ایک لفظ کی ضمانت کے ساتھ بات کر رہا ہوں, اپنے نکاح کا خطبہ علامہ محمد سبتین سرسوی صاحب نے اس خطبے کو نقل کیا ہے.
اپنے نکاح کا خطبہ جناب ابو طالب نے خود پڑھا ہے، ہونا بھی چاہیے تھا، ہونا بھی چاہیے تھا۔ میں روک رہا ہوں کہ شاید آپ مجھ سے پہلے چلے جائیں تو مجھے یہ بات چھوڑ کے میں اگلی منزل کی جانب روانہ ہو جاؤں، لیکن نہیں، مجھے ساتھ لے کے چلنا پڑے گا۔ اپنے نکاح کا خطبہ جناب ابو طالب نے خود پڑھا ہے، ہونا بھی ایسا ہی چاہیے۔ ہمارے بزرگ علماء پڑھتے تھے، محلے میں کسی عزت دار آدمی کا نکاح ہو تو وہ چاہتا ہے کہ کسی بڑی جامع مسجد کا خطیب آ جائے، وہ میرا نکاح پڑھے۔ خطیب صاحب کا نکاح ہو تو وہ چاہیں گے کہ ملک کا مفتی اعظم آ جائے اور وہ آ کے میرا نکاح پڑھے۔ مفتی اعظم صاحب کا نکاح ہو تو وہ چاہیں گے کہ کوئی مجتہد آ جائے اور وہ میرا نکاح پڑھے۔ مجتہد صاحب کا اگر نکاح ہو تو وہ چاہیں گے کہ کوئی نبی آ جائے اور وہ نبی میرا نکاح پڑھے۔ ہر ایک چاہتا ہے کہ مجھ سے برتر آ جائے، نبی آ جائے اور میرا نکاح پڑھے۔ نبی کا نکاح ہو تو وہ چاہے گا رسول آ کے میرا نکاح پڑھے۔ رسول کا نکاح ہو تو وہ چاہے گا کہ کوئی اولی الازم رسول آ کے میرا نکاح پڑھے۔ اولی الازم کا نکاح ہو تو وہ چاہے گا سید الانبیاء آ کے میرا نکاح پڑھے۔ سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرمائے، حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے۔ ہاں ہاں، اولی الازم نبی کا نکاح ہو تو وہ چاہے گا سید الانبیاء آ کے میرا نکاح پڑھے، اور سید الانبیاء کا نکاح تھا تو وہ چاہ رہے تھے ابو طالب آ کے میرا نکاح۔ سلامت رہے، زندگی ادھر آ۔ اب میرا بابا باقر شاہ جی سوال یہ ہے کہ یہ مسلسل عظمتوں کے سلسلے بڑھتے چلے جا رہے ہیں اور سید الانبیاء جو کائنات کی افضل ترین ہستی ہے اس نے چاہا کہ میرا نکاح ابو طالب پڑھے، اب ابو طالب کا ابو طالب کے سوا کون پڑھے؟ ہائے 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 ہائے، سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرمائے۔ اور ابو طالب کا ابو طالب کے سوا نکاح کون پڑھے؟ اپنے نکاح کا خطبہ جناب ابو طالب نے خود پڑھا۔ ممبر سے بات کرنے جا رہا ہوں، اس سے پہلے میں نے نہیں کی، کسی اور سے آپ نے سن رکھی ہو تو خدا ان کے علم میں اضافہ کرے۔ میں پہلی دفعہ ممبر سے بیان کرنے جا رہا ہوں، اپنا خطبہ نکاح جناب ابو طالب نے خود پڑھا، رسول کا خطبہ نکاح بھی جناب ابو طالب نے پڑھا۔ کل میں نے ایک خطبہ آپ کے سامنے پڑھا کہ جو جناب آمنہ کے نکاح کا خطبہ تھا، آپ کو اس میں سے ہر ایک خطبے میں ایک لفظ شروع میں نظر آئے گا، الحمدللہ الذی، ٹھیک ہے جناب، رسول کے نکاح میں بھی اتنا ہی الحمدللہ الذی جعلنا من ذریات ابراہیم، یہ جناب ابو طالب نے پڑھا۔ اسی کے اوپر ہمارے علماء ذاکرین آ کر یہاں پر یہ فصاحت کا نکتہ لگاتے ہیں کہ ابھی قرآن نازل نہیں ہوا تھا تو ابو طالب کی زبان سے الحمد نکلا تھا، لیکن یہ جتنے خطبے ہیں نا، اور یہاں پہ بھی اس خطبے میں، رسول کے نکاح کے خطبے میں، جناب ابو طالب کی زبان سے اتنا ہی نکلا ہے الحمدللہ الذی جعلنا من ذریات ابراہیم۔ اپنے نکاح کے خطبے میں جناب ابو طالب نے صرف الحمدللہ نہیں کہا، اپنے نکاح کے خطبے میں ارشاد فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین۔ قرآن جس پہ نازل ہونا ہے نا، ابھی وہ محمد بھی نہیں آیا اور ابو طالب نے قرآن پر، اللہ اکبر، اللہ اکبر، جی جیو، زندگیاں بنائیں۔ ابھی قرآن نازل ہونا تو دور کی بات ہے، جس پہ قرآن نازل ہونا ہے ابھی اس کا ظہور بھی نہیں ہوا، اور ابو طالب کی زبان سے جہاں سے قرآن کی ابتدا ہو رہی ہے وہ جملے جناب ابو طالب کی زبان سے نکل رہے ہیں، جناب ابو طالب وہ جملے بیان فرما رہے ہیں۔ لیجئے، نکاح ہو گیا، جناب فاطمہ بنت اسد بیاہ کر جناب ابو طالب کی حویلی میں آ گئی۔ خداوند عالم نے جناب فاطمہ بنت اسد کو، اور یہ بھی معاملہ فاطمہوں کا عجیب معاملہ ہے، آج پتہ نہیں کون کون سے رب میرے ذہن میں آتے چلے جا رہے ہیں، امیر کائنات نے جب تک سیدت النساء العالمین دنیا پہ موجود رہیں، امیر کائنات نے دوسرا نکاح نہیں کیا، سیدہ کی زندگی میں دوسرا نکاح نہیں کیا۔
فاطمہ بنت اسد کی پوری زندگی میں اس عرب کے ماحول میں کہ جہاں پہ شادیاں ہونا اور کنیزوں کا رکھنا عام تھا، جناب ابو طالب نے دوسرا نکاح نہیں کیا. یہ جو باتیں کر رہا ہوں کبھی گھر میں جا کے بستر پہ سوچیے گا، ابھی روا روی میں یہ گزر جائیں گی. جب آرام سے کبھی وقت ملے نا تو ان باتوں پہ غور کیجیے گا. ساری زندگی جناب ابو طالب نے دوسرا نکاح نہیں کیا جناب فاطمہ بنت اسد کی زندگی میں. خدا مند عالم نے جناب فاطمہ بنت اسد سے جناب ابو طالب کو 4 بیٹے اور 2 بیٹیاں عطا فرمائی. ٹھیک ہے جناب والا، بیٹوں کے نام طالب، عقیل، جعفر، علی. اور جو بیٹیاں عطا فرمائیں ان میں سے ایک بیٹی کا تھوڑا سا ذکر مجھے آج کرنا ہے تاکہ آپ کو اولاد ابو طالب کا اور ابو طالب کے گھر کا رتبہ پتا چل سکے. جناب ام ہانی، بی بی ام ہانی، یہ بھی وہ بی بی ہیں کہ جو کربلا تک زندہ رہیں. امیر کائنات کی بہن کربلا تک یہ بی بی زندہ تھی، اور بہت سی روایتیں کربلا کی اور مدینے سے امام حسین کے رخصت ہونے کی جناب ام ہانی سے یہ روایتیں منقول ہیں. اس سے پہلے کہ میں جناب فاطمہ بنت اسد کی تفصیل کی جانب جاؤں، بی بی ام ہانی کی عزت کا ایک جملہ سن لیجئے، میں گفتگو آگے بڑھانا چاہتا ہوں. آپ نے رسول خدا کو بہت خصوصی، بہت عزت کرتے تھے جناب ام ہانی کی، بہن بھائیوں میں بڑی تھیں، خصوصی عزت رسول اللہ کرتے تھے بی بی ام ہانی کی، اور اکثر رسول اللہ رہتے جناب ام ہانی کے گھر میں تھے. ٹھیک ہے جناب والا، معراج جس شب ہوئی اس شب میرا رسول بی بی ام ہانی کے گھر پہ تھے. فاطمہ بنت اسد کی بیٹیوں کا مقام اللہ کی نظر میں کیا ہے، جملہ کہنے جا رہا ہوں، اگر دل میں جملہ اتر جائے تو میرے لیے دعا کرنا. جس شب معراج ہوئی اس شب رسول بی بی ام ہانی کے گھر میں تھے. شیخ صاحب جو آیت ہے معراج کی وہ آیت کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان الذی اسرا بعبدہ لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصی. پاک ہے وہ رب جو اپنے بندے کو راتوں رات لے گیا مسجد الحرام سے مسجد اقصی تک. ابتدائی پوائنٹ ہے معراج کا مسجد الحرام، اور اس وقت رسول تھے ام ہانی کے گھر، جس کے گھر کو اللہ اپنا حرم کہے وہ ابو طالب کی بیٹی. اللہ اکبر، جو ہے اذان محترم جس سے جس کے گھر کو اللہ مسجد الحرام کہے، پاکیزہ مسجد، سپرلیٹو ڈگری ہے، پاک ترین طاہر ترین مسجد، جس کی بیٹیوں کا گھر طاہر ہو. ہائے ہائے، ہاں ہاں، اور بنتا بھی یہی اذان گرامی. دیکھیے جب معراج ہوئی ہے اس وقت تک کعبے کے ارد گرد جو علاقہ ہے وہ سارا ہے بت خانہ، بت رکھے ہوئے تھے، بت آ کے گرے ہیں سن 8 ہجری میں جب مکہ فتح ہوا ہے. جب مکہ فتح ہوا ہے تو بتوں کو پاک کر کے ایک علاقے کو حرم کہا گیا، خدا کا حرم کہا گیا، اور اس جگہ کا نام مسجد الحرام رکھا گیا. جہاں سے بت ہٹا کے خدا کا حرم کہہ دیا گیا اس کا نام پھر مسجد الحرام رکھا گیا. یہ مسجد الحرام اگر بنی ہے نا تو یہ 8 ہجری میں بنی ہے، ہجرت کے 8 سال بعد. یہ جس مسجد الحرام کا ذکر ہو رہا ہے یہ ہجرت سے 8 سال پہلے کی مسجد ہے. ہائے ہائے، توجہ ہے میرے محترم دوستوں. یہ ام ہانی کے گھر سے معراج کا سلسلہ شروع ہوا. آ گئی بات تو سنتے چلیے، اسلام کی مثالی خواتین کا ذکر کر رہا ہوں.
اس لیے مجھے ایک اور جگہ پہ بھی ایک بات کیا، تو شاید آپ کے سامنے پہلے بیان کی جا چکی ہو یہ بات، ہمارے مسلمانوں کے درمیان یہ بحث ہو جاتی ہے معراج جسمانی تھی یا روحانی تھی. روایتیں بیان کرنے والے ایک ہی گھر کے دو فرد ہیں، ایک باپ ہے جو کہتا ہے جسمانی، بیٹی ہے جو کہتی ہے روحانی. باپ کو مسلمانوں نے سچا کہا، بیٹی کو سچی کہا. توجہ ہے اذان محترم، ایک صدیق ہے ایک صدیقہ ہے. صدیق نے جسمانی معراج کی تصدیق کی، صدیقہ پہ کہا گیا کہ انہوں نے کہا معراج روحانی ہے. مسلمان نہ جانے کیوں عقل کے اندھے ہیں. ممبر پہ بیٹھے ہوں، لائیو چل رہی ہے، لائیو چل رہی ہے، بات کہنے جا رہا ہوں، آپ نہ پریشان ہوں، میں ذمہ دار ہوں. آپ ذرا میری جانب توجہ فرمائیے. الزام ہے اس بی بی کے اوپر کہ انہوں نے کہا معراج روحانی ہے. اول تو جس نے روایت بیان کی وہ معراج کے وقت مسلمان نہیں تھا. توجہ ہے اذان محترم، مسلمانوں کی عادت یہی ہے، جناب ابو طالب کے کلمہ نہ پڑھنے کی روایت اس سے لے رہے ہیں جس نے خود اس وقت کلمہ نہیں پڑھا تھا. ہاں ہاں، یہ روایت بیان کی ہے حضرت ابو ہریرہ نے. حضرت ابو ہریرہ مسلمان ہوئے ہیں جنگ خیبر فتح ہونے کے دن، جنگ خیبر ہوئی ہے ہجرت کے 7 سال بعد، جناب ابو طالب گئے ہیں دنیا سے ہجرت سے 3 سال پہلے. کون سن رہا تھا؟ وہ ہجرت کے 7 سال بعد، اور وہ دنیا سے گئے ہجرت سے 3 سال پہلے. اور ویسے بھی یہ ان کے اپنے مزاج ہیں، جو روایت بیان وہ کرتے ہیں نا، وہی جو روایت بیان کرتے ہیں وہ کہتے ہیں رسول ان کے کان میں کہہ رہے تھے کلمہ پڑھ لو، اور وہ ان کے کان میں کہہ رہے تھے نہیں پڑھتا. سرگوشیاں اور کلمہ پڑھ لو، نہیں پڑھتا. اپنی اپنی قسمت ہے، جو سرگوشی میں ہوئی وہ اسے سنائی دے گئی، اور جو میدان میں رسول نے اٹھا کے دکھایا. سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. انہوں نے کہا کہ بی بی فرمایا ہے کہ رسول شب معراج میرے حجرے میں تھے، جس میں رسالت یہیں پہ موجود تھا، میرے حجرے میں جس میں رسالت موجود تھا. اس لیے اگر ہوئی ہے تو روحانی ہوئی ہوگی. الزام ہے بی بی پر، وہ یہ بات کر ہی نہیں سکتی، ممکن ہی نہیں ہے کہ وہ یہ بات کرے. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ بی بی رسول کے گھر میں بیاہ کے آئی ہے 2 ہجری میں. توجہ فرمائے عزیزان محترم، یہ بی بی بیاہ کے رسول کے گھر میں آئی ہے 2 ہجری میں، ہجرت کے 2 سال بعد، اور معراج ہوئی ہے 5 بعثت میں، ہجرت سے 8 سال پہلے. معراج پوچھنی ہے تو بی بی عائشہ سے نہ پوچھو، ام ہانی سے پوچھو. توجہ ہے، سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. جیو مولا آپ کو عزت عطا فرمائے. میں نتیجوں کی جانب سفر کروں، ان دونوں ماں بیٹی نے، جناب فاطمہ بنت اسد نے اور جناب ام ہانی نے، رسول کو ان کی ماں کے چلے جانے کے بعد ایسے پالا ہے کہ رسول کو ماں کی کمی نہیں محسوس ہونے دی، ماں کی کمی نہیں محسوس ہونے دی. جناب فاطمہ بنت اسد اپنے بچوں کو کھانا بعد میں دیتی تھی، رسول اللہ کو کھانا پہلے دیتی تھی. گھر میں کھجور کے درخت تھے، جو اچھے خرمے اترتے تھے وہ رسول کے لیے رکھ لیتی تھی، جو باقی تھے وہ اپنے بچوں کو دیتی تھی. جانتی تھی کہ میرے شوہر نے ذمہ داری لے رکھی ہے. جملہ سامنے آ گیا، خدا کی قسم، میں نے نہ پڑھا ہوتا، میرے پاس سند نہ ہوتی،
میں جملہ کبھی آپ کے سامنے بیان نہ کرتا، رسول اللہ فرماتے ہیں مجھے خدا بند عالم نے جنت میں پالا ہے۔ ہائے ہائے ہائے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، جیو یار، سلامت رہو، مولا تمہیں عزت عطا فرمائے۔ اللہ اکبر، سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرمائے۔ مجھے خداوند عالم نے جنت میں پالا ہے، مجھے خداوند عالم نے جنت میں پالا ہے، تم جس جنت کی تلاش میں ہو رہتے رہو، محمد کے لیے فاطمہ بنت اسد کے آنگن کا نام جنت ہے۔ اللہ اکبر، مصطفیٰ کے لیے فاطمہ بنت اسد کے آنگن کا نام جنت ہے۔ جانے باتیں کہاں کہاں سے سامنے آتی چلی جا رہی ہیں، روٹین میں نہیں تھی یہ باتیں۔ کتاب کا نام ہے خصائص علی، میں ممبر پہ حوالے دیتا چلوں آج، خصائص علی، لکھنے والا کوئی ہم میں سے نہیں ہے، برادران اہل سنت میں، وہ جو آپ نے چھ حدیث کی کتابیں سن رکھی ہیں نا، جنہیں صحائے ستہ کہا جاتا ہے، چھ صحیح ترین کتابیں، ان میں ایک کتاب ہے جس کا نام ہے سنن نسائی، وہ لکھنے والے ہیں امام نسائی۔ حدیث کی آپ کوئی بھی، اجازت ہے نا دو باتیں گزارش کروں آپ کے سامنے، حدیث کی آپ جب بھی کوئی بھی کتاب پڑھیں گے نا، حدیث کی ہر کتاب میں آپ کو ایک چیپٹر ملے گا، اس چیپٹر کا نام ہوتا ہے باب مناقب، باب مناقب، یعنی مناقب کی وہ حدیثیں، فضائل کی وہ حدیثیں جو رسول نے کسی کے بارے میں کہیں، ہر ایک کتاب میں آپ کو باب مناقب ملے گا، ہر حدیث کی کتاب میں، یعنی رسول نے کسی کی شان میں جو کچھ کہا وہ ایک چیپٹر بنایا گیا، ان شخصیتوں کی ہیڈنگ دی گئی اور ان کے بارے میں وہ حدیثیں لکھی گئی۔ امام نسائی نے بھی اپنی کتاب میں باب مناقب بنایا، باب مناقب بنا کے انہوں نے سارے صحابہ کے مناقب میں جو جو رسول نے فرمایا تھا وہ لکھتے چلے گئے۔ جب وہ پہنچے نا میرے مولا کے بے کہ امیر کائنات کے بارے میں جو کچھ رسول نے فرمایا وہ لکھنا شروع کروں۔ یہاں امام نسائی خود کہتے ہیں کہ جب میں نے علی کی شان میں رسول کی حدیثیں دیانتداری کے ساتھ لکھنا شروع کی نا، تو مجھے اندازہ ہوا کہ کتاب ایک طرف رہ جائے گی، یہ باپ اس سے بڑا ہو جائے گا۔ ہائے ہائے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، باقی سب کچھ ایک طرف رہ جائے گا، باب ایک باب کتاب سے بڑا ہو جائے گا۔ اس لیے انہوں نے فیصلہ کیا کہ میں الگ سے ایک کتاب مرتب کروں گا امیر کائنات کی شان میں حدیثوں کے اوپر۔ انہوں نے اس کتاب کا نام لکھا خصائص علی، ٹھیک ہے جناب والا، پوری کتاب خصائص علی امیر کائنات کے اوپر، اب ترجمہ ہو کے بھی آ گئی ہے، اس کی شرح بھی برادران اہل سنت کے ایک عالم نے، غالباً فیض چشتی ان کا نام ہے، ابھی کربلا مولا میں میری ان سے ملاقات بھی ہوئی، انہوں نے مہربانی فرمائی، انہیں پتہ چلا کہ میں وہاں پہ ہوں تو انہوں نے ملاقات فرمائی، ان سے وہاں پہ بھی اس ٹاپک کے اوپر بات ہوئی۔ اچھا یہ حسن میں لوگ کہنے لگے مجھ کو ٹوک کر، میں نے کہا علی میری سانسوں میں ہے بسا، وہ میں کس طرح نماز پڑھوں سانس روک۔ آتے ہی صرف یہ مسئلہ نہیں حل کیا، ہاں صرف یہ مسئلہ نہیں، پہلے جملوں میں علی نے مسئلہ حل کیا ہے، قیامت تک آنے والے مسلمانوں کا، صرف یہ نہیں کہا کہ انی علی ولی اللہ، میں علی اللہ کا ولی ہوں، بلکہ ساتھ ہی فرمایا وَوَسِيُّ رَسُولَ اللَّهِ، محمد کا وسیع کہیں اور نہیں ہے، میں ہوں۔ ہائے ہائے، اگلا جملہ، صرف یہ نہیں کہا کہ محمد کا وسیع دیکھنا ہے تو مجھے دیکھنا، ساتھ ہی فرمایا انا امیر المومنین، کسی اور کے گھر میں امیر المومنین تلاش نہ کرنا، میں امیر حیدر۔ حسین کی ماں آپ سب کو سلامت رکھے، بس میں آخری منزلوں کی جانب روانہ ہو رہا ہوں۔ بی بی لے کے اللہ گیا، باہر لے کے مصطفیٰ آیا، گھر کے اندر اللہ، اپنے گھر خدا خود لے گیا، اور پھر لینے کے لیے کیا کہنے ہوں گے اس کے،
جس کا استقبال کبھی خدا کرے کبھی خدا کا رسول کرے، اس بی بی کا کیا مقام و مرتبہ ہوگا۔ باہر آئی خانہ کعبہ سے، علی ہے رسول کے ہاتھ پہ، بی بی رسول کے پیچھے چلتی چلی آ رہی ہے۔ میں نے ابھی آپ کے سامنے کہا نا، سارا عرب پریشان اور رش لگ گیا بندوں کا، اور رسول نے یہ ارشاد فرمایا، زندگی میں دو مجمع مجھے کبھی نہیں بھولیں گے، ایک 18 غدیر کا مجمع، ایک 16 رجب کا مجمع۔ حدیث ہے رسول، یہ دو مجمع رسول فرماتے ہیں، اللہ کا رسول جس کے سامنے نبیوں کا مجمع لگتا ہو، وہ رسول ارشاد فرما رہا ہے دو مجمع کبھی نہیں بھولیں گے، ایک 18 غدیر کا مجمع، ایک 16 رجب کا مجمع۔ باہرائن اب علی کی ماں ہے، علی کی ماں ہے، اللہ اکبر، اسد کی بیٹی، اسد کی زوجہ، اسد کو لے کے نکل رہی ہے۔ تو بلاغت ہے، یہ اس خاندان کی پہلی خاتون ہے رسول اللہ کے قریب آ کے نا جو شریعت کا بانی ہے، اگر ویسے ہی بات کر دیتی تو پھر لوگ پتہ نہیں کیا کچھ کہتے، شریعت کے بانی کے پاس آ کے کہا بیٹا مصطفیٰ، توجہ نہیں فرما رہے عزیزان گرامی، کائنات میں دو ہی ہستیاں ہیں جو محمد کو ایسے بلا سکتی ہیں، ایک ابو طالب، ایک زوجہ ابو طالب، بیٹا محمد۔ اگر آپ اجازت دیں تو یہ جتنی بڑی تعداد اکٹھی ہے نا، یہ روز روز اکٹھی نہیں ہوگی، ہاں، اور اگر آپ نے بیان کیا تو یہ کہیں گے کہ آپ تو باہر تھے، آپ کو کیا پتا کہ اندر کیا ہوا۔ اگر اجازت دیں تو میں انہیں بتاؤں، سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرمائے، آپ اگر اجازت دیں تو میں انہیں بتاؤں کہ میں کون ہوں اور وہاں اندر کیا کچھ ہوا ہے۔ میری ماں ارشاد فرمائیے، آپ کی آواز خداوند عالم چار دانگے عالم بھیجے گا، آپ ارشاد فرمائیے، میں جملہ کہنے جا رہا ہوں، قدر کیجئے گا، اور قدر دان ہی قدر کر سکتے ہیں۔ فاطمہ بنت اسد کی آواز نے ابو طالب کی آواز کا حجاب پہنا، ممبر کی اس سے بڑی احتیاط میرے سامنے نہیں ہے۔ جناب فاطمہ بنت اسد نے ابو طالب کی آواز کا حجاب پہنا، دنیا سے مخاطب ہو کے بی بی نے کہنا شروع کیا، کتاب پھر میرے سامنے ہے، کسی کو شک ہو تو یہیں پہ دیکھ سکتا ہے، ورنہ پھر میں یہ جو ویڈیو بنا رہے ہیں فوکس کروا دوں گا وہاں کمرے میں بیٹھ کے، کہ یہ سامنے آ جائے، کسی کو شک نہ رہے۔ بی بی ان لوگوں سے مخاطب ہو کے کہا، ایوہ الناس ان اللہ اختارنی علی خلقہ وفضلنی علی المخدرات ممن کن قبلی، قد اختار اللہ آسیہ بنت مذاہم، ان بیبیوں کا میں ذکر کر چکا، قد اختار اللہ آسیہ بنت مذاہم فانہا عبدت اللہ سرن فی موضع لا یحب ان یعبد اللہ فیہا الا استرارا و اختار اللہ مریم بنت عمران حیث یسر علیہ ولادت عیسی خارج بیت المقدس تحت النخلۃ فی فلات الارض ان اللہ اختارنی علیہما و علی کل من مضی قبلی من نساء العالمین لانی ولدت فی بیت العتیق و بقیت فی ثلاثۃ ایام و اکل من ثمار الجنۃ فلما ردت ان اخرج و ولدی علی یدی و حطف لی حاطفا و قال یا فاطمہ تو سمیہ علی فانا علی الاعلی، ہائے ہائے، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ جو عربی جانتے ہیں انہوں نے لطف لیا، جو نہیں جانتے ہیں میں تمہیں بتاتا ہوں بی بی نے کیا کہا۔ بی بی نے کہا، سنو اے عرب کے اکٹھے ہونے والے سرداروں، خداوند عالم نے مجھے اپنے سے پہلے جتنی عورتیں گزر چکی ہیں ان میں سے مصطفیٰ بنایا، اللہ اکبر، اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ اللہ جانے بی بی کے پاس یہ علم کیسے تھا کہ محمد کس کس کو کامل اور کس کس کو مختار کہے گا، اور رسول کی حدیث اعلان رسالت کے بعد ہے، بی بی کا خطبہ اعلان رسالت سے 10 سال پہلے ہے،
پتہ نہیں بی بی کو کس نے بتایا کہ محمد کہیں گے کہ آسیہ چنی ہوئی ہے، محمد کہیں گے کہ مریم چنی ہوئی ہے، بی بی نے دونوں کا حوالہ دے کے کہا سنو دنیا والو، خداوند عالم نے آسیہ کو چنا، آسیہ اللہ کی عبادت چھپ کے وہاں کرتی رہی جہاں اللہ کو پسند نہیں تھا۔ نہیں توجہ فرمائیے آپ نے میرے جملے پہ، فرعون کا محل تھا نا جو اللہ کا شریک بنا ہوا تھا، بی بی کہہ رہی ہیں اس کے شریک کے گھر میں آسیہ اللہ کی عبادت کرتی رہی، اللہ کو اس گھر میں اپنی عبادت پسند نہیں تھی، اللہ کو اپنی عبادت اپنے شریک کے گھر میں پسند نہیں ہے۔ سوائے اس کے کہ معاملہ استقرار کا ہو، ابھی وقت نہیں بیان کرنے کا، کبھی کروں گا، کسی شریک کے گھر میں اللہ کو اپنی عبادت پسند نہیں، سوائے اس کے کہ مجبوری کا عالم ہے، اور اس مجبوری میں وہ وہاں عبادت کرتی رہی۔ پھر کہتے ہیں اللہ نے مریم کو بھی چنا، مریم کو بھی چنا، اپنے گھر میں رکھ کے پالا، لیکن جب عیسیٰ کے آنے کا وقت آیا کہا چلی جا، میرا گھر ہے زچا خانہ نہیں۔ علی کی ماں کہہ رہی ہے، میں خطابت کے جملے نہیں کہہ رہا، چلی جا میرا گھر ہے زچا خانہ نہیں، اپنے گھر سے نکالا، زمین کے کسی خطے میں تحت النخلۃ، ایک نخلستان کے اندر ایک کھجور کے درخت کے نیچے عیسیٰ دنیا پہ آیا، اللہ نے وہاں اس کی مدد کی، لیکن اپنے گھر سے نکالا، گھر سے باہر بھیج دیا، چاہے روح اللہ نے آنا ہے، چاہے کلمۃ اللہ نے آنا ہے، چاہے میرے نبی نے آنا ہے، میرے گھر سے چلی جا۔ جس نے مریم کو گھر سے نکالا تھا نا، اس نے منت کر کے مجھے گھر میں بلایا۔ ہاں ہاں بلایا گیا، اور یہ وہی پھر کتاب خصائص نسائی، وہی کتاب خصائص نسائی جس کا بھی میں حوالہ دے چکا ہوں، اس میں انہوں نے لکھا ہے کہ یہ جو علی کی ماں چل کے کعبے میں آئی، اور علی کعبے میں دنیا میں ظہور پذیر ہوئے، اس میں علی کی فضیلت کوئی نہیں، یہ تو کعبے کو عزت مل گئی، یہ تو فاطمہ بنت اسد کا احسان تھا، گھر سے چل کے کعبہ آ گئی، ورنہ اللہ کو کعبہ وہاں بھیجنا پڑ۔ علی سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرمائے، کامل خاتون ہے نا کائنات کی، یہ تو بی بی نے احسان کیا کہ چل کے آ گئی ہے، نہ جملے ہوں میں ذمہ دار ہوں، ورنہ کعبے کو چل کے ابو طالب کی حویلی تک جانا پڑتا۔ اور اب میں ایک جملہ کہہ دوں، برا لگے کسی کو تو معاف کیجیے گا، کعبے کی مجبوری تھی، اگر فاطمہ بنت اسد نہ آتی تو کعبے کو چل کے فاطمہ بنت اسد کے گھر جانا پڑتا، اور کعبہ اگر اپنے زوم میں اپنی جگہ پہ رہ جاتا تو دنیا پھر کعبے کو نہ جھکتی، ابو طالب کے گھر کو جھکتی۔ سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرمائے۔ اپنے ایک ایک لفظ کا ضامن ہوں، ثابت کر سکتا ہوں، ٹھیک ہے نا جناب والا، بی بی کہہ رہی ہے اسے نکالا، مجھے بلایا، اور فرماتی ہیں میں کائنات کی وہ واحد عورت ہوں جو تین دن اس کے گھر میں اس کی ضیافت پہ مہمان رہی۔ بقی تو فی ہے ثلاثۃ ایام، تین دن میں وہاں پہ رہی، آکل من ثمار الجنت، میں جنت کے پھل کھاتی رہی، میں جنت کے پھل کھاتی رہی، میں وہاں پہ رہی، میرا بیٹا وہاں پہ دنیا پہ آیا، اور جب میرا بیٹا آ گیا نا تو مجھے آواز آئی اس کی، اس نے مجھے آواز دے کے کہا، پھر کتاب سامنے ہے، مجھے حاطف کی آواز آئی، کالا یا فاطمہ، تو اس نے پکار کے کہا یا فاطمہ سمی ہے علیین فانا علی لالا، خود بیٹے کا نام نہ رکھنا، میں نے اس کا نام اپنے نام پہ علی رکھا ہے۔ اللہ اکبر، جی اور
آخری جملہ سنو اور میں آگے بڑھوں، آخری جملہ سنو اور میں آگے بڑھوں۔ بی بی نے اگلا جملہ جو ارشاد فرمایا، کہا صرف یہ آواز نہیں آئی، بابا کے شاہ جی توجہ فرمائیے گا، گل بہار صرف نام نہیں رکھا، خدا بند عالم نے ارشاد فرمایا انی ادنبتہ بے آدابی فاطمہ، میں نے اسے اپنے آداب سکھائے ہیں۔ نا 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 نا، میں نے اسے اپنے طریقے سکھائے ہیں، میں نے اسے اپنے آداب سکھائے ہیں۔ اللہ کے آداب اور اللہ کے طریقے کیا ہے؟ اللہ کے طریقے ہیں بیٹا کیسے دینا ہے، کسے دینا ہے، اولاد کیسے دے، ہائے ہائے لیو، سلامت رہو، مولا تمہیں عزت عطا فرمائے، حسین کی ماں تمہیں سلامت رکھے، زندہ کیا دراز ہوں، سلامت رہے مولا، آپ سب کو سلامت رکھے۔ ختم ہو گئی میری گفتگو، بس ایک جملہ آخری سنیے کہ اس کے یہاں اس کا مقام کیا ہے۔ ابھی تھوڑی دیر پہلے میں نے آپ کے سامنے معراج کا جملہ پڑھا تھا نا، آیت پڑھی تھی معراج کی، رسول معراج سے واپس آئے، برادران اہل سنت کی کتابوں کا میزامن، رسول سے پوچھا حضرت عبداللہ ابن عمر نے، خلیفہ دوم حضرت عمر کے بیٹے عبداللہ ابن عمر نے، کہ یا رسول اللہ، اللہ نے آپ سے کس لہجے میں کلام کیا؟ تو رسول نے جواب دیا بلغت علی ابن ابی طالب۔ آپ نے یہاں پہ نعرہ لگایا، آپ کا شکریہ، لیکن جو جملہ کہنے جا رہا ہوں وہ جملہ سنیے گا علی کے لہجے میں، ٹھیک ہے جناب والا؟ آپ جب بھی کسی سے اس کی زبان کے بارے میں پوچھتے ہیں نا، تو آپ اسے کہتے ہیں کہ آپ کی مادری زبان کیا ہے؟ ٹھیک ہے جناب والا، زبان اور بالخصوص زبان کا لہجہ یہ ماں کا ہوتا ہے۔ میرے اساتذہ میں ہیں علامہ ذوالفقار حیدر نقوی، تعلق کراچی سے، آبا و اجداد لکھنؤ سے، اردو زبان اور پھر زبان کا وہ میٹھا لہجہ کہ جب اردو بولتے ہیں تو ایسے لگتا ہے جیسے موتی جھڑ رہے، ایسی خوبصورت اردو کے جی چاہتا ہے بندہ سنتا ہی رہے۔ میں جب کبھی ان کے پاس جاتا ہوں تو بس بیٹھ کے ان کی اردو سنتا ہوں، اس خوبصورت انداز میں وہ اردو بولتے ہیں۔ ان کے بچے، خدا انہیں زندگی دے سلامت رکھے، اپنی زمان میں رکھے، اپنے باپ کی نقش قدم پہ وہ چلیں، وہ جب تھوڑے بڑے ہوئے اور انہوں نے بولنا کرنا شروع کیا اور بات کرنا شروع کی، تو میں جب جاتا ہوں تو بچے آ کے مجھ سے ملتے ہیں، انہوں نے بات کرنا شروع کی، بس تاکہ یہ بوجھ ذرا ذہنوں سے اتر جائے اور میں بات آپ کے ہدیہ کر کے اور میں مصائب کی جانب بڑھ جاؤں۔ وہ مجھ سے بات، بچوں نے آ کے بات کرنا شروع کی، وہ بچے جب بولنا شروع ہوئے تو میں، میرے ماتھے پہ شکن آئی، وہ بچے جب چلے گئے تو مجھ سے پوچھنے لگے کہ تمہیں میرے بچوں سے مل کے خوشی نہیں ہوئی؟ میں نے کہا قبلہ آپ کے بچے ہیں میرے دل و جان، مولا ان کو سلامت رکھے، بہت خوشی ہوئی آپ کے نقش قدم پہ چلیں، لیکن ایک تھوڑا سا دکھ ہے۔ میں نے کہا قبلہ آپ کا لہجہ اور بچوں کے لہجے میں فرق ہے، تو مجھے کہنے لگے سنو، لہجہ ماں بناتی ہے، میری زوجہ کا تعلق ہے سیالکوٹ سے، اس لیے ان کے لہجے میں ان کی ماں کا لہجہ شامل ہے، یہ بولتے اردو ہیں لیکن بولتے ماں کے لہجے میں ہیں، اس کا مطلب بچے کا لہجہ ماں تیار کرتی ہے، بچے کا لہجہ ماں تیار کرتی ہے۔ علی کا لہجہ فاطمہ بنت اسد نے تیار کیا، اور جب اللہ کو اپنا لہجہ تلاش کرنا پڑا تو پھر فاطمہ کے بنائے ہوئے لہجے سے بہتر نظر ہی کوئی نہیں آیا۔ اللہ جی سلامت رہے، مولا آپ کو عزت عطا فرمائے، حسین کی ماں آپ کو سلامت رکھے۔
پھر اللہ کو فاطمہ بنت اسد کے بنائے ہوئے لہجے سے اچھا لہجہ نظر ہی نہیں آیا. جب یہ بی بی دنیا سے گئیں مدینے میں, مدینے تک شہزادی زندہ رہی ہیں, مدینے میں آ کے میری یہ آقازادی دنیا سے گئی ہے. جب میرے مولا علی نے آ کے خبر دی نا کہ یا رسول اللہ میری ماں دنیا سے چلی گئی, تو رسول کی آنکھوں میں آنسو آئے, کہا یا علی یہ نہ کہو تمہاری ماں, یوں کہو میری ماں دنیا سے چلی گئی, آج میری ماں دنیا سے گئی ہے, آج میں یتیم ہوا ہوں, آج میری ماں دنیا سے گئی ہے. اور جب قبر مبارک تیار ہوئی تو پہلے رسول اس قبر میں خود لیٹے, پھر ساتھ علی کو, پھر حسنین کو, پھر ان سب کو باہر بھیج کے بہت دیر اس قبر میں لیٹے رہے, اور پھر اپنا امامہ اتارا, اپنی ابا اتاری اور کہا یا علی میری ماں کو میرے امامے اور ابا کا کفن پہنایا جائے. اجرکم اللہ اجرکم اللہ. لیکن یہ فاطمہ بنت اسد جس کی اتنی بڑی قربانیاں, ساری زندگی اپنے بچوں کو پروان ہی رسول کی محبت پہ چڑھایا, اسی فاطمہ بنت اسد کی اولاد, بیٹے تو بیٹے رہ گئے بیٹیوں پہ بھی وہ ظلم ہو گئے, جس کا اللہ احترام کرتا تھا. مجھے آج ایک مصائب کا حکم ہے, میں اس طرح اس حکم کو پورا تو نہیں کر پاؤں گا, لیکن میں ایک نئے زاویے سے چند لمحوں کے لیے, صرف چند لمحوں کی زحمت دوں گا, ایک نئے زاویے سے اس جانب جانا چاہتا ہوں. روایت کبھی نظر سے گزری تھی, روایت کی سختی کی وجہ سے میں نے روایت نہیں پڑھی. آج دن کو مغرب کے قریب ایک محفل میں بیٹھے ہوئے وہ روایت یاد کروا دی گئی, اور اس وقت سے سینے میں گویا ایک خنجر ہے تو چبھا ہوا. آپ نے ذاکرین سے یہ سن رکھا ہے نا, ارباب ادا پڑھتے ہیں کہ حسین کی چار سال کی سکینہ چار سال میں بوڑھی ہو گئی. اجرکم اللہ اجرکم اللہ. ہاں سکینہ کے صرف رخساروں کا رنگ نہیں بدلا, چار سال میں سکینہ کے بالوں کا رنگ بھی بدل گیا, چار سال میں بال سیاہ سے سفید ہو گئے, چار سال میں حسین کی سکینہ کی کمر چھپ گئی. کبھی سوچا ہے آپ نے ایسا کیوں ہوا؟ ایک نفسیات کی بات آپ کو ہدیہ کروں, انسان کے جو اپنے اوپر ظلم ہوتے ہیں نا, جو اپنے اوپر ظلم ہوتے ہیں وہ ظلم تکلیف دیتے ہیں, انسان ان ظلم کو برداشت بھی کرتا ہے, وہ ظلم اندر اندر سے انسان کو کھاتے بھی ہیں, لیکن انسان کے اوپر ضعیفی تب طاری ہوتی ہے کہ وہ جب کسی ایسے کے اوپر ظلم ہوتا ہوا دیکھے جو اسے بہت عزیز ہو. جو بہت پیارا ہوتا ہے نا, اس کا نہ دکھ برداشت ہوتا ہے نہ اس کی تکلیف برداشت ہوتی ہے. یہ چار سال میں حسین کی بیٹی بزرگ ہو گئی, چار سال میں سر کے بال سفید ہو گئے, کمر جھک گئی. معاف کر دینا, یقیناً شمر کے تماچوں نے رخساروں کا رنگ بدلا, یقیناً شمر کے در چھیننے نے کانوں کو زخمی کیا, یقیناً کربلا میں خیموں کی لگتی ہوئی آگ نے سکینہ کا دامن جلایا. لیکن سکینہ کو جانتے ہیں کس بات نے بوڑھا کیا؟ بچپن سے جس گھر میں پلی تھی نا, ایک بات سنتی آئی اور دیکھتی آئی, وہ بات سنتی اور دیکھتی یہ آئی کہ گھر میں ہمیشہ یہ سنتی تھی نانا رسول میرے بابا کا گلا چومتے ہیں. دادا علی میرے بابا کا گلا چومتے تھے, میری دادی زہرا میرے بابا کا گلا چومتی تھی, اور پھر خود کیونکہ ہر رات بابا کے سینے پہ سوتی تھی اس لیے خود بھی اس گلے سے بہت مانوس تھی. اور حسین کی رخصت کے وقت سکینہ نے پھر یہ عجیب منظر دیکھا کہ جاتے ہوئے بہن نے بھی بھائی کو بلا کے بھائی کا گلا چوما.
بھائی کا بہن نے گلا چوما. سکینہ سوچتی تھی یہ سارے میرے بابا کا گلا ہی کیوں چومتے ہیں, میرے بابا کے رخسار کیوں نہیں چومتے, میرے بابا کی پیشانی کیوں نہیں چومتے, میرے بابا کے ہاتھ کیوں نہیں چومتے, یہ سارے میرے بابا کا گلا کیوں چومتے ہیں. پہلی دفعہ سکینہ کو تب سمجھ آئی کہ جب باپ سے آخری وقت میں باپ کا آخری سجدہ تھا, سکینہ اپنے بابا سے پیار کر رہی تھی, شمر آ گیا, سکینہ کو ہٹایا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. مجھے دو جملے کہنے دینا. سکینہ کو ایسے ہٹایا جیسے ہٹانا نہیں چاہیے تھا, اس سے آگے کچھ نہیں کہوں گا. ایسے سکینہ کو ہٹایا جیسے نہیں ہٹانا چاہیے تھا, اتنے زور سے پھینکا کہ سات قدم دور جا کے حسین کی بیٹی گری. اس وقت حسین کی بیٹی کو سمجھ آئی جب شمر نے کند خنجر حسین کی گردن پہ مارنا شروع کیا. 13 ضربوں کے ساتھ سکینہ کے سامنے بابا کا سر کاٹا. اجرکم اللہ, اجرکم اللہ, اجرکم اللہ, اجرکم اللہ. مولا تمہارا گریا قبول کرے, مولا تمہارا قبول کرے. لیکن بات یہاں ختم نہیں ہوئی, بات یہاں ختم نہیں ہوئی, بات یہاں ختم نہیں ہوئی. میں کہوں گا حسین کی بیٹی, ابھی اگلا منظر ہے. خدا کی قسم, خدا کی قسم, جملہ کہنے جا رہا ہوں, بستر پہ بھی یاد آئے گا تو تم رہو گے. کربلا سے لے کے شام تک حسین کتنی دفعہ سکینہ کے سامنے ذبح ہوا میں نہیں جانتا. مجھ سے پوچھو کہ میں نے یہ جملہ کیوں کہا ہے. آپ نے ذاکرین سے, حوصلے کے ساتھ سننا, آپ نے ذاکرین سے یہی سنا ہے نا کہ سروں کو, اللہ کرے میں پڑھ سکوں اور تم جملے کا حق ادا کر سکو, سروں کو نیزوں پہ سوار کرتے تھے. سن رکھا ہے نا, یہ سر پورے سفر میں نیزوں پہ سوار نہیں تھے, کیونکہ سفر بڑی تیزی سے انہیں کرنا تھا. اس لیے جب صرف سفر ہوتا تھا نا, وہ سر نیزے سے اتارتے تھے. میں جملہ کہنے لگا ہوں, مجھے معاف کرنا. وہ سر نیزے سے اتارتے تھے, صندوق میں بند کر کے صندوق کو تالا لگا دیتے تھے. جب اگلا شہر آتا تھا, بیٹی کے سامنے سر صندوق سے نکال کے پھر نیزے پہ لگا. بیٹی کے سامنے سر صندوق سے نکال کے پھر نیزے پہ لگاتے تھے. رو کے کہتی تھی, بابا تیری اپنی قسمت, اللہ جانے کتنی دفعہ اور تیرے سر کو نیزوں پہ سوار. اجرکم اللہ, اجرکم اللہ, اجرکم اللہ, اجرکم اللہ. مولا تمہارا گریہ قبول کرے. بس آخری جملہ سننا, مجھے معاف کر دینا. آخری جملہ سننا, مجھے معاف کر دینا, یا تو مجھے کہا نہ کرو. آخری جملہ سننا, مجھے معاف کر دینا. صرف یہاں پہ نہیں, سکینہ کی کمر جانتے ہو کب جھکی اور کب سکینہ کے بال سفید ہوئے؟ شام کا دربار ہے, کٹہرے میں علی و بتول کی بیٹیاں ہیں, تخت کے اوپر یزید ہے, تخت کے نچلے پائے پہ حسین کا سر ہے. تخت کے نچلے پائے پہ, آپ مجھے معاف کر دینا, مجھ میں بھی سکت نہیں بچی, میرا سینہ پھٹنے کو آ گیا ہے. نچلے پائے پہ حسین کا سر ہے, بیٹی کے سامنے یزید نے یہاں سے حسین کا سر اٹھایا. حسین کا سر اٹھا کے نا یزید نے ایسے دیکھا اور کہا, یہ حسین کو, جملہ کہنے لگا ہوں, یہ حسین کو کس نے ذبح کیا؟ قیامت کا جملہ ہے, یہ حسین کو کس نے ذبح کیا؟ شمر تیزی سے آگے بڑھا اور کہا, مجھے انعام دے, مجھے انعام دے, یہ میں نے حسین کو ذبح کیا ہے, مجھے انعام دے, یہ میں نے حسین کو ذبح کیا ہے. یزید شمر کی جانب دیکھ کے کہنے لگا, شمر لگتا ہے تو نے کسی کند خنجر کے ساتھ حسین کو ذبح کیا ہے. حسین کی گردن ہموار نہیں کٹی ہوئی, حسین کی گردن ہموار نہیں کٹی ہوئی. شمر نے سر لیا, تلوار نکالی, سکینہ کے سامنے حسین کی گردن کاٹنا شروع کی. کوئی ٹکڑا وہاں گرتا, کوئی ٹکڑا وہاں گرتا, اور بیٹی تڑپ تڑپ کے کہتی, او میرے اللہ, او میرے بابا کو کہا ماتم حسین.